पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को उल्फत मुगल का सलाम। आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे देख रहे हैं। कोकला छपाकी जुमेरात आई है, जिन्हें जिन्हें कौमी खजाने चू पैसा चुराया है ओदी शामत आई है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कौन कौन से रहनुमा अब तक बैरून मुल्क रवाना हो चुके हैं और आज सुबह मुस्लिम लीग नून का कौन सा अहम रहनुमा लाहौर से लंदन के लिए रवाना हुआ है। ये कुछ इश्यूज हैं जो आज हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। पाकिस्तान माली मुश्किलात का रोज बरोज शिकार हो रहा है और इसको हल करने के लिए अब जो रियासत पाकिस्तान है, बहैसियत रियासत ने अब डंडा उठा लिया है। वो लोग जिन्होंने अपने घरों पर डॉलर जो है वो डंप किए हुए हैं, और डॉलर ये नहीं कि हजारों की तादाद में, करोड़ों की तादाद में ऐसे ऐसे घर भी हैं हमारी इतलात के मुताबिक जहां पर पूरे पूरे रूम्स फ्रेश डॉलरों से भरे पड़े हैं। और अब उन लोगों की परेशानी में इजाफा हो गया कि अब इनका करें तो क्या करें। या तो फिर वो उठाकर कहीं जाकर किसी जगह फेंक के आ जाएं, या फिर उनको आग लगा दें, क्योंकि जहर है अब वो पकड़े जाएंगे। और वो अपनी गिरफ्तारी से बचने के लिए उन्होंने मुख्तलिफ डीलर से राब्ते भी किए हैं, लेकिन ऐसे वक्त में कौन हाथ लगाएगा डॉलर को? जो भी हाथ लगाएगा जल जाएगा। उसकी वजह यह है कि रियासत ने अब फैसला किया है कि जिन लोगों ने पाकिस्तान को इस नहज और इस मुश्किल तक पहुंचाया है उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। वो चाहे कारोबारी हजरात हो, चाहे फॉरेक्स डीलर्स हो, या चाहे पॉलिटिकल जो एलिमेंट्स हैं वो इसमें मुलव्वस हो। जो जो इस नेक्सस में पाया जाएगा उसके खिलाफ बिला शिरकत गैरे और बिला इम्तियाज कार्रवाई की जाएगी। खुदा करे कि ऐसा ही हो। लेकिन अगर कहीं पे किसी एक को स्पेस दी गई और दूसरे को रगड़ा लगाने की कोशिश की गई तो फिर ये मामला वही होगा कि जैसे माजी में होता रहा है कि आए वक्त गुजारी की, वक्त के लिए एक रेवोल्यूशन लेकर आए, उसको अधूरा छोड़ा और चल दिए। तो वो सारी मसाइल, वो मुश्किलात आज इकट्ठे होते होते ये 75 सालों का वो बोरान है जिसको हमने आहिस्ता आहिस्ता एक पहाड़ की शक्ल दी है, और आज वो पहाड़ हमारे सामने यूं सीना तान के खड़ा हुआ है। उसकी वजह यह है कि बदउनवानी, रिश्वत और मिसमैनेजमेंट ने हमें इस नहज तक पहुंचाया है। हमारे इदारों को इस बात का बिल्कुल इल्म है कि किस शख्स ने कितनी दौलत कमाई है। कौन शख्स कल मोटरसाइकिल पे था और आज लैंड क्रूजर पे घूमता है। बदकिस्मती से उन लोगों की फाइलें बनाई गई कि पॉलिटिकल लीडर करप्शन कर रहा है, कोई बात नहीं, इसकी फाइलें बनाते रहो, उसका रिकॉर्ड जमा करते रहो। उसका हाथ नहीं रोका। हाथ इसलिए नहीं रोका कि वक्त आने पर इसे इस्तेमाल करेंगे, इसे ब्लैकमेल करेंगे। वो आज करते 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 आज नहज यहां हम पहुंच गए हैं कि अब सांस लेना मुश्किल हो रहा है हमारे लिए। लोग 2 वक्त की रोटी से महरूम है। बिजली के बिलों ने लोगों को मार दिया है। पेट्रोल 300 से ऊपर चला गया है फी लीटर। अब जो बिजली के बिल आने हैं, आप भूल जाएंगे सब कुछ कि हो क्या गया है इस मुल्क के साथ। अब खुदा ना करे मामलात उस तरफ जा रहे हैं कि लोग किसी से डरने वाले नहीं। अब जाहिर है जिंदगी जीना मांगती है। जब आप जीने की राह मसदूद करेंगे तो फिर छीना झपटी शुरू होगी, और उस छीना झपटी में फिर मुआशरा जंगल बन जाएगा। फिर जो ताकतवर होगा वही जिएगा। और ये कानून तो जंगलों का है। जिंदा मुल्कों का, जिंदा मुआशरों का एक रूल, एक रेगुलेशन होता है। लेकिन बदकिस्मती से हमारी इतनी इतनी ख्वाहिशात, हमारी इतनी इतनी अपनी जाती मफादात ने इतने बड़े मकसद, यानी कि जिसका नाम पाकिस्तान है, उसको नुकसान पहुंचाया है। और इसके हम सब जिम्मेदार हैं। कोई कहे कि मैं जिम्मेदार नहीं हूं तो वो जिम्मेदार है, चाहे वो इस दुनिया में आज है या इस दुनिया में नहीं है। वो नुकसान पहुंचा के गया है, हमें पहुंचा के गया है, और हम अपनी आने वाली नस्लों के मुस्तकबिल को नुकसान पहुंचा के जाएंगे कबल इसके कि मामला हाथ से निकल जाए। बहुत हद तक नुकसान हो चुका हुआ है। अब रियासत ने यह फैसला किया, और खुदा करे कि यह फैसला सही हो। लेकिन थोड़ा सा शक शुबहात इसलिए हो रहे हैं कि फिलहाल उस तरीके से हाथ नहीं डाला जा रहा। जब आपके पास फाइलें पड़ी हुई, इंतजार किस चीज का? आप एक पार्टी को या एक सियासी जमात को दीवार से लगाकर लग ऐसे रहा है कि दूसरों के लिए स्पेस क्रिएट की जा रही है। तो ये एक बड़ी तशवीशनाक बात है। करप्शन जिसने भी की है, जितने की भी की है, उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। और उम्मीद यही है कि कोकला छपाकी जुमेरात आई है कि मुतरादिफ अब सबके पीछे
وہ رکھا جائے گا کرپشن کا آلہ اور مڑ کے دیکھنے کی اجازت نہیں ہوگی. جو مڑ کے دیکھے گا پکڑا جائے گا. یہی ہونا چاہیے. اور اگر یہ نہیں ہوا تو پھر بہت مسائل ہمارے لیے بہت زیادہ ہیں. میں مایوسی نہیں پھیلانا چاہتا لیکن مشکلات بہت زیادہ ہمارے لیے. ہوپ یہ ہے کہ اب ریاست نے ڈنڈا اٹھایا ہے. خدا کرے کہ یہ ڈنڈا بلا امتیاز گھومے. اگر اس نے ذرا سا بھی امتیاز کیا تو یہ مقصد فیل ہو جائے گا, کیونکہ انما الاعمال بالنیات. اگر نیت درست نہیں ہے جو مرضی کر لے, منزل نہیں مل سکتی, مقصد حاصل نہیں ہو سکتا. اور اگر نیت ٹھیک ہے جتنی مرضی ہے مشکلات کے پہاڑ سامنے کھڑے ہو, کیونکہ اللہ نیتوں کو دیکھتا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے متعدد رہنما باہر جا چکے ہیں, اور کچھ تو یہ اطلاعات ہے کہ کچھ پولیس افسران, کچھ بیوروکریٹس, کچھ سیاستدانوں نے پرتگال اور دیگر ممالک کی نیشنلٹی بھی حاصل کر لی ہوئی ہے. کچھ اس تگ و دو میں ہے کہ یہاں سے نکلو. اب ریاست کی آنکھ کھل گئی ہے. اب ریاست آنکھ تب بند کرے گی جب کرپشن کا پیسہ ریکور ہوگا. مسلم لیگ نون کے بھی کچھ رہنما جو ہیں وہ باہر جانے کی تیاری کر رہے ہیں. پیپلز پارٹی کے کچھ جا چکے ہیں, کچھ جا رہے ہیں. اب ان دوروں کا مقصد کیا ہے یہ ابھی قبل از وقت ہوگا, لیکن ظاہر ہے ہم چیزوں کو ریلیٹ کرتے ہیں کہ معاملات ختم ہو رہے ہیں, سختی آ رہی ہے. اس لیے اب لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں, کہنے والے, آج ابھی مسلم لیگ نون کے کچھ لوگوں سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا جی ہمیں تو نہیں لگ رہا کہ الیکشن ہوں گے, ہمیں تو لگ رہا ہے کہ ہمارے اوپر بھی ہاتھ صاف کیا جائے گا, ہمیں بھی سختیاں جھیلنی پڑیں گی. اور یہ ہم نے غلط کیا تھا کہ ایک ہمارے مخالف کو جب کچلا جا رہا تھا تو ہم خوشیاں منا رہے تھے, آج ہماری باری آنے والی ہے. لگ ایسا رہا ہے. یہ ان لوگوں کے الفاظ تھے. پاکستان مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما اور سابق وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز شریف صاحب آج صبح لندن روانہ ہوئے ہیں. کہا تو یہ جا رہا ہے کہ ان کا دورہ نجی دورہ ہے اور وہ اپنے کچھ فیملیز میٹرز اور میاں نواز شریف سے ملاقات کے لیے وہ لندن گئے ہیں. اب ان کا قیام جو ہمیں بتایا گیا ہے کہ شاید وہ رواں ماہ میں واپس نہ آئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ آنے والے دنوں میں سپریم کورٹ میں کچھ اہم فیصلے ہونے جا رہے ہیں. ان فیصلوں کا انتظار کیا جائے گا. اور مسلم لیگ نون کے بڑے اہم رہنما, کچھ سابق وفاقی وزراء ایک ہفتے کے اندر اندر اس ملک سے فلائی کرنے والے ہیں. اب یہ ان کو سپیس دی جا رہی ہے یا کیا وجوہات ہے؟ پی ٹی آئی کا کوئی بندہ بیرون ملک جا نہیں سکتا, وہ جائے گا, وہ تو اس وقت چھپا ہوا ہے. عثمان ڈار کو کراچی سے گرفتار کر لیا گیا ہے. تو پی ٹی آئی والوں کے لیے سختی ہے, نون لیگ پیپلز پارٹی والوں کو باہر کون جانے دے رہا ہے, کیوں جانے دے رہا ہے؟ یا تو یہ بے گناہ ہیں, ان پر کوئی الزام نہیں ہے, جو ماضی میں کیسز تھے وہ غلط کیسز تھے, ختم ہو گئے. پھر کس کے ساتھ سختی کرنے جا رہے ہیں آپ لوگ, کس کے خلاف گرینڈ آپریشن لانچ ہونے جا رہا ہے, یہ سمجھ سے بالات آ رہا ہے. کیا پھر کاروباری شخصیات کے خلاف ہی گھیرا تنگ کیا جائے گا, یا کرپشن کرنے والوں کو معاف کر دیا گیا ہے, ایک نیا عمرانی معاہدہ کرنے جا رہے ہیں کہ جو پیسہ تم لوگوں نے لوٹ لیا آگے نہیں لوٹنا, کوئی اس طرح کی انڈرسٹینڈنگ ہو رہی ہے؟ ہو کیا رہا ہے یہ سمجھ سے کچھ بالا ہے کہ ایک پارٹی پہ اتنی سختی کہ وہ گھر سے باہر نکلے گا پکڑا جائے گا, اور کچھ کے لیے اتنی آزادی کہ دنیا کی فضائیں اس کے لیے کھلی ہیں, دنیا کی ہوائیں اس کے لیے کھلی ہیں. نو بارڈر, کوئی بارڈر نہیں ہے ان کے لیے, وہ جب چاہے جہاں چاہے آ جا سکتے ہیں. تو یہ میرے خیال میں عمل نہیں ہونا چاہیے. یا تو پھر ریاست ان لوگوں کو ان پر جو الزامات لگے ہیں وہ غلط الزامات تھے, عدالتوں نے ان کو بری کیا ہے. پھر یہ کیوں ایسی چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ 15 سپٹمبر سے ایک بڑا آپریشن لانچ ہونے جا رہا ہے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے اونا ناصر کے خلاف, جنہوں نے ناجائز پیسہ بنایا ہے. تو صورتحال گھمبیر سی ہے, ہوپ ہو چلی تھی, لیکن کل سے اب تک میری امید جو ہے وہ اب اپنا جو وہ سٹرینتھ تھی اس کو لوز کرنا شروع کر گئی ہے کہ ایک پارٹی کو آپ اتنا رگڑا دے رہے کہ اس کا نام لینا گناہ کبیرہ ہے. باقی لوگوں کو اتنی چھٹی ہے کہ جب چاہے جہاں چاہے گھوم پھر سکتے ہیں, آ جا سکتے ہیں. تو اس لیے ہوپ ٹوٹ رہی ہے کہ شاید نعرہ اور تھا, عمل اور ہے. لیکن جب تک نعرے اور عمل میں یکسانیت نہیں آئے گی اس وقت تک معاملات نہ بہتر ہو سکتا ہے نہ امید کامل کی جا سکتی ہے. بہرحال
امید پہ دنیا قائم ہے، مایوسی بھی گناہ ہے، کسی کی نیت پر شک بھی نہیں کرنا چاہیے۔ خدا کرے کہ جو ریاست پاکستان نے جو ڈیسیجن لیا ہے اس کے مطابق کسی بے گناہ کو تنگ نہ کیا جائے اور کسی گناہ کرنے والے کو چھوڑا نہ جائے۔ بہت ہو گیا، ایک 75 سال پوری ایک ایج ہوتی ہے، اور ان 75 سالوں میں ہم نے اس کے سوا کچھ نہیں کیا کہ بس تماشا دیکھا ہے اور آگے بڑھ گئے۔ اب رکنا ہوگا اور اس تماشے کا راستہ روکنا ہوگا۔ 15 ستمبر دور نہیں ہے، بہت ساری چیزیں کھل کر سامنے آ جائیں گی۔ ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی لائک کریں، کامنٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو بلائیں تاکہ جو بھی ہماری ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اللہ حافظ ناصر۔